محکمہ خیبر پختونخوا ایکسائز نے پچھلے چند سالوں کی نسبت اس سال ریکارڈ توڑ ریکوری کی ہے. ان اہداف کو حاصل کرنے میں سیکرٹری محکمہ ایکسائز، ڈی جی ایکسائز اور ان کے ریکوری افسران کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے. ناظرین کے لیے اس کاوش کو ہم ایٹیو کی کوششوں کے آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ اور آپ کی توسط سے میں پورے صوبے میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایکسائز ڈپارٹمنٹ مبارکباد کی مستحق ہے کہ ہم نے پچھلے سال بعد پہلی مرتبہ ہم نے 100% ہمارے جو ریزلٹس تھے ریکوریز کے وہ ہم نے کیے، بلکہ ہم 102% اس سال ہمارے ریکوریز ہیں. تو اس میں ہماری پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے، جنہوں نے دن رات تمام حالات میں اس گرمی میں انہوں نے مسلسل کام کیا اور ان کی محنتی ورک کی وجہ سے یہ ممکن ہوا. اصل میں ہماری کچھ چیزیں جو ہیں ابھی پائپ لائن میں، ان شاء اللہ آپ بہت جلد دیکھیں گے کہ اس کو ہم کریں گے. پہلے تو ہم اسمارٹ کارڈ انٹروڈیوس کر رہے ہیں، باقی جگہوں سے اسلام آباد میں اسمارٹ کارڈ ہے، لاہور میں، پنجاب میں کیا تھا. تو ہماری پوری تیاری اس کی مکمل ہے، ہماری ٹیم ان شاء اللہ بہت جلد 2-3 دن میں وزٹ کر رہی ہے وہاں پہ، تو بہت جلد ہم اسمارٹ کارڈ کو وہ کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ ہم جو لاز ہیں اس کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں. کچھ لاز ہمارے بہت پرانے ہیں جس میں پروسیسز بڑے وہ ہیں، کمپلیکیٹڈ ہیں، لینتھی ہیں، تو ہم اس کو سمپلیفائی کر رہے ہیں. تیسرا یہ کہ ہم جو سروے ہمارے ہیں اس کو جی آئی ایس بیسڈ ہم کر رہے ہیں، کمپیوٹرائز کر رہے ہیں. لوگوں کے لیے آسانی ہوگی اپنی جو پراپرٹیز ہیں ان کے ڈیٹیلز دیکھنا، اس کا ٹیکس کیلکولیٹ کرنا وہ خود کر سکیں. اس کے علاوہ ہم جو ٹیکس پیمنٹس ہیں اس کے آن لائن سسٹم ہم انٹروڈیوس کر رہے ہیں تاکہ لوگ اپنے گھروں سے اور آسانی کے ساتھ اپنا ٹیکس پے کر سکیں. اور اس کے علاوہ ہمارا جتنا بھی موٹر وہیکل رجسٹریشن کا ریکارڈ ہے اس کو ہم سینٹرلی اس کے آٹومیٹ کر کے، اس کے ڈیٹا بیس ہے ہمارا سینٹرلائز کر کے، اس کو انشاءاللہ ہم اپڈیٹ کر رہے ہیں. تو یہ کچھ موٹی موٹی چیزیں ہیں جو ہمارے اس میں ہیں، ریفارم ایجنڈا میں شامل ہیں. کرنٹ گورنمنٹ کی بھی یہی ایجنڈا ہے کہ ریفارمس کو انٹروڈیوس کیا جائے، پروسیس کو سمپل کیا جائے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی جائے. تو ان شاء اللہ آپ جلد دیکھیں گے کہ 3-4 مہینے میں چیزوں کے اثرات سامنے آئیں گے اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. اصل میں جب کیبنٹ نے اس کو اپروو کیا تو اس کے بعد اسمبلی سیشن پروگ ہوا، تو پروگ ابھی جب انہوں نے ریزیوم کیا تو یہ بجٹ سیشن تھا. تو بجٹ سیشن میں بجٹ کے علاوہ کوئی اور ڈسکشن ہو نہیں سکتی اور کوئی اور انٹروڈیوس نہیں ہو سکتا. تو ان شاء اللہ جو ہی اسمبلی نیکسٹ سیشن میں بیٹھے گی تو ہمارے نو گاڈ اس بل وہاں پہ ٹیبل ہوگا، اور جب ٹیبل ہوگا ان شاء اللہ بہت جلد وہ پاس ہوگا، اور اس کے بعد پھر ہماری جو اس کی ونگ بنیں گی اور اس پہ تانے بنیں گے اور اس سے ریلیٹڈ جتنی باتیں ہیں وہ ان شاء اللہ پھر آپ دیکھیں گے. بات یہ ہے کہ اس میں ٹیم کی اپنی محنت، ان کا موٹیویشن، ہم نے ان کو موٹیویٹ کیا، ان کے اندر جو انرجیز تھی ہم نے اس کو رائٹ پراپر ڈائریکشن میں ڈالا. تو ایک یہ تھا کہ ہمارے پاس اسٹاف بہت کم ہے، پورا اگر آپ دیکھ رہے 1300 ہمارا اسٹاف ہے پورے صوبے کے. تو اس کے باوجود بھی اگر ہم آپ ہمارے ناکوٹکس کی پرفارمنس دیکھ لیں، اگر ہم گاڑو کی سیزر کی دیکھ لیں، اور ابھی آپ نے دیکھا کہ ٹیکس کے ریکوری کے حوالے سے ہم نے بھی کیا، تو ٹیم کی موٹیویشن تھی جس میں ہم نے اسٹاف کی کمی کو آڑے ہی آنے نہیں دیا. اس کے باوجود بھی ہم نے کوشش کی اپنی اور ہم نے یہ کام کیا. ابھی ہمارے یہ ناکوٹکس ونگ کے لیے کچھ ہم نے اسی لیے پروپوز کی ہیں کہ نئے پوسٹیں کریٹ ہوں تاکہ اس کو ہم ایک فعال ونگ بنائیں اور یہ صحیح طریقے سے کام کر سکیں. تو انشاءاللہ ہمارے سامنے مطلب ہمارے وسائل اور ہماری یہ کمیاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ایسا ہمارے سامنے نہیں آئیں گی، ہمارے پرفارمنس کو متاثر نہیں کرے گی، ان تمام حالات میں کام ہم کریں گے. لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے اگر کہیں پہ کمیاں ہیں اس کو ہم پوری کر سکیں تاکہ اس کام کو ہم مزید اچھے طریقے سے کریں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ احسان اللہ، تہلکہ نیوز، پشاور.